पकड़ा और अपने साथ हवेली ले आया और मुझे चौधरी निसार के सामने पेश करते हुए कहा, चौधरी साहिब, आज लड़का नहीं समझो हीरा लेकर आया हूँ। मुंशी करीम दाद ने कहकर मेरी बहादुरी की दास्तां सुनाई कि किस तरह मैंने सभी लड़कों को एक ही वार में ढेर कर दिया। बहुत खूब नौजवान, आज से तुम हवेली की निगरानी पर मुकीम हो। बहुत सारे नौजवान हैं हवेली में, हम वक्त पहरेदार हैं, लेकिन आज से तुम इन सब के सरदार मुकर्रर किए जाते हो। तुम जानते हो हमारे दुश्मन यहाँ बहुत ज़्यादा हैं, चौधरी निसार ने कहा और मुंशी करीम दाद ने मुझे काम समझा दिया। हवेली की निगरानी के अलावा आहिस्ता आहिस्ता मुझ पर और भी जिम्मेदारियाँ आयद होती चली गईं, जैसे कि ड्राइवरी का काम। मैं गाड़ी अच्छे से ड्राइव करना सीख गया था क्योंकि मुझे बेहद शौक़ था। मुझ पर एतमाद करते हुए, मेरी शराफत से मुतासिर होते हुए अब हवेली की ख़वातीन को शहर शॉपिंग के लिए जाना होता तो इन्हें मेरे साथ भेज दिया जाता। ख़वातीन चादर में अपना वजूद छुपाए चौधरी की पिजारों में बैठकर जाती थीं। नकाब में सिर्फ इनकी आंखें नुमायाँ होतीं। मैंने कभी भी आंख उठाकर उन्हें देखने की गलती नहीं की। बस अगर कभी एक नज़र पड़ जाती तो मैं चौधरी के खौफ से नज़रें उनसे हटा लिया करता था। ये 1995 की बात थी। उस वक्त ना मोबाइल था, ना ही इतने राब्ते। ख़त व किताबत का दौर था। एक रात मैं अपने कमरे में लेटा हुआ था, जो कि हवेली की पिछली तरफ था, कि किसी ने खिड़की पर दस्तक दी। मैं परेशान हो गया कि रात के इस पहर कौन हो सकता है। मैंने उठकर खिड़की खोली तो कोई ज़नाना आवाज़ मुझे सुनाई दी। अंधेरे में मुझे साफ दिखाई नहीं दे रहा था। दरवाज़ा खोलो, मैं हूँ सायरा। बहुत ही खूबसूरत आवाज़ में कोई लड़की मुझसे मुखातिब हुई। कौन सायरा? मैं किसी सायरा को नहीं जानता, मैंने जवाब दिया। दरवाज़ा तो खोलो, सब बताती हूँ, उसने कहा तो मैंने दरवाज़ा खोल दिया। वो लड़की जल्दी से अंदर आई। उसने दरवाज़ा बंद किया। वो बहुत घबराई हुई लग रही थी। सर्दियों का मौसम था। उसने खुद को स्याह शॉल में लपेट रखा था। अंदर आते ही उसने हसीन चेहरे से नकाब हटाया। नारजी रंग की बल्ब की रोशनी में मुझे उसका चेहरा वाज़िह दिखाई दिया। वो इस कदर हसीन थी कि मैं देखता रह गया, मगर वो कौन थी मैं ये समझने से कासिर था। मेरे पास क्यों आई थी ये सोच सोच कर मैं परेशान था। कौन हैं आप और इस वक्त मेरे पास क्यों आई हैं? मैंने पूछा। मैं चौधरी निसार की सबसे छोटी बेटी हूँ। तुम्हारी मोहब्बत में पूरी तरह से गिरफ्तार हो गई हूँ। मैं यहाँ इस वक्त तुमसे अपने दिल का हाल बयान करने आई हूँ। उस लड़की ने जल्दी जल्दी में कहा। वो जो कह रही थी, मेरे लिए उस पर यकीन करना मुश्किल हो रहा था। उसे मुझसे मोहब्बत कैसे हो सकती थी? मैंने तो उसे कभी देखा ही नहीं था। तुम हमें शॉपिंग के लिए शहर ले जाते थे, गाड़ी ड्राइव करते थे। मैं छुप छुप कर तुम्हें देखा करती थी। तुमसे ज़्यादा खूबरू नौजवान मैंने आज तक नहीं देखा। तुम पर मैं दिल हार बैठी हूँ। कब से बेचैन थी तुमसे मिलने को। उसने मेरे दिल का सवाल पढ़ लिया और फ़ौरन बोली, आपको अंदाज़ा है आप क्या कह रही हैं? आप मेरे मालिक की बेटी हैं। चौधरी निसार बहुत गैरतमंद हैं। अगर उनको भिनक भी पड़ गई कि रात के इस पहर आप मुझसे इजहार मोहब्बत करने आई हैं, तो मैं तो कुत्तों की मौत मारा ही जाऊँगा, लेकिन बचेंगी आप भी नहीं। मैंने अपने खदशे का इजहार कर दिया। हम इसका मौका ही किसी को नहीं देंगे। चलो हम रातों रात कहीं दूर भाग चलते हैं, निकाह कर लेते हैं और सुकून से ज़िंदगी गुजारते हैं। मैं तुम्हारे बिना एक पल भी नहीं रह सकती। ये कहकर वो मुझसे लिपट गई। मैं उस कमसिन लड़की की दीदा दलेरी पर हैरान रह गया। न उसे ज़माने का खौफ था, न अपने बाप का। ऐसा महसूस हो रहा था कि वो हवेली की सख्तियों और पाबंदियों से तंग आ गई है और अब जान छुड़ाना चाहती है। वो पढ़ी लिखी लड़की लग रही थी। उसकी उम्र 18 से 19 साल के लगभग थी। मैं अपने मालिक को धोखा नहीं दे सकता। मुझे आपसे कोई मोहब्बत भी नहीं है। अब यहाँ से चली जाओ, मुझे अपनी जान प्यारी है। मैंने उसे खुद से अलग किया तो उसने रोना शुरू कर दिया। अगर तुमने मुझसे शादी नहीं की ना, तो कसम खाकर कहती हूँ मैं अपनी जान दे दूँगी, मगर तुम्हारे अलावा किसी से शादी नहीं करूँगी। वो सीधा धमकी पर उतर आई। उस रात तो जैसे तैसे मैंने उसे कमरे से निकाल दिया और कुंडी लगा दी। मुझे खौफ आ रहा था। ये खौफ अपनी जान का था। मुझे अपनी जान प्यारी थी। मैं जानता था कि पकड़े जाने पर चौधरी निसार मेरी क्या हालत करेगा। मैं 18 साल का था जब इस हवेली में आया था। 2 साल बीत चुके थे। अब मेरी उम्र 20 साल थी। लेकिन यह सिलसिला ख़त्म नहीं हुआ। वो हर दूसरी तीसरी रात मेरे कमरे में आ जाती। मैं उसे समझा कर और डरा डरा कर थक गया था, लेकिन वो मेरी मोहब्बत में इतनी पागल थी कि मैं हार गया। ऊपर से वो इतनी कमसिन हसीन,
کہ مجھے خود پر قابو نہ رہا اور میں اسے اپنا دل دے بیٹھا۔ پھر ہماری ملاقاتوں کا سلسلہ چل نکلا۔ میرا کمرہ ایسی لوکیشن پر تھا کہ زیادہ کسی کی نظر نہیں جاتی تھی، کیونکہ وہ حویلی کی پچھلی طرف تھا اور میں وہاں نگران تھا۔ محبت کے ہاتھوں مجبور ہو کر میں نے سائرہ کے ساتھ بھاگ کر شادی کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ ایسی ہی ایک اندھیری رات میں اور سائرہ اپنا سامان سمیٹ کر حویلی سے بھاگنے کی کوشش کرنے لگے۔ میرے پاس تو اس وقت پھوٹی کوڑی بھی نہیں تھی، لیکن سائرہ نے حویلی سے اچھی خاصی رقم اور زیورات اٹھائے تھے، مگر قسمت نے ہمارا ساتھ نہیں دیا۔ حویلی کی ایک وفادار خادمہ نے ہمیں دیکھ لیا اور چوہدری نثار کو فوراً جگا کر اطلاع کر دی۔ اچانک حویلی میں کوہرام مچ گیا۔ سائرہ کو تو اس کے بھائی ہاتھ سے کھینچتے ہوئے اندر لے گئے۔ اب اس کی دردناک چیخوں کی آوازیں سنائی دے رہی تھیں۔ یقیناً اس پر برے طریقے سے تشدد ہو رہا تھا۔ چوہدری نثار اور اس کے بیٹے اب میرا کیا حشر کرنے والے تھے، مجھے سب نظر آ رہا تھا۔ اپنی بیٹی کو تو شاید وہ بخش بھی دیں کیونکہ وہ ان کا اپنا خون تھی، لیکن مجھے نہیں بخشیں گے۔ نمک حرام، ہم نے تجھے اپنے گھر میں جگہ دی، تجھے اپنے خاص ملازموں میں کیا، اور تو نے یہ صلا دیا، ہماری عزت پر ہاتھ ڈال دیا۔ چوہدری نثار کا بڑا بیٹا مجھے لاتوں اور گھونسوں سے مارتا ہوا کہتا جا رہا تھا، میرا ہنٹر لے کر آؤ۔ چوہدری نثار کی آواز میری سماعتوں سے ٹکرائی۔ وہ اپنے ملازم سے چابک منگوا رہا تھا۔ وہ زبان سے زہر اگلتے ہوئے مجھے جانوروں کی طرح مار رہا تھا۔ مجھے نہیں یاد وہ مجھے کتنی دیر تک مارتے رہے۔ اسے کھیتوں میں پھینک دو تاکہ آوارہ کتے اسے نوچ کھا لیں۔ خرد و ہوش سے بیگانہ ہونے سے پہلے یہ جملہ تھا جو میں نے سنا چوہدری نثار کے منہ سے۔ اندھیری رات میں مجھے گھسیٹا جا رہا تھا، کبھی میں ہوش میں آ جاتا، کبھی بے ہوش ہو جاتا۔ کھیت تو بہت ہیں، ایسا کرتے ہیں اسے دریا کے کنارے پھینک دیتے ہیں۔ چوہدری نثار کے وہ 4-5 ملازم جو مجھے گھسیٹ رہے تھے، ان میں سے کسی ایک نے کہا، ان لوگوں نے مجھے دریا میں پھینک دیا۔ لیکن جب مجھے ہوش آیا تو میں ایک بارش بزرگ کے سامنے بیٹھا ہوا تھا۔ میں نے اٹھ کر بیٹھنے کی کوشش کی، لیکن بزرگ نے مجھے ایک اشارے سے رکھ دیا۔ بیٹا تم آرام کرو، تمہارے زخم بہت زیادہ ہیں، میں 3 دن سے ان کی مرہم پٹی کروا رہا ہوں۔ بزرگ نے کہا تو میں پھر سے لیٹ گیا۔ کیا میں زندہ ہوں؟ میں نے سوال کیا۔ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ میں زندہ ہوں، کیونکہ اتنی مار کھانے کے بعد شاید ہی کوئی زندہ رہ سکے۔ بیٹا تم مجھے دریا کے کنارے ملے تھے، پچھلے 3 دن سے تم بے ہوش تھے، میں تمہارے ہوش میں آنے کا انتظار کر رہا تھا۔ یقیناً کسی نے تم پر بہت برا تشدد کیا ہے، وہ بزرگ بولے۔ مجھے بے حد کمزوری محسوس ہو رہی تھی۔ 3 دن سے خالی پیٹ رہنے کے باعث میں ٹھیک سے آنکھیں نہیں کھول پا رہا تھا۔ ان بزرگ نے مجھے پیٹ بھر کر کھانا کھلایا۔ میں تیزی سے صحت یاب ہونے لگا۔ وہ بزرگ دریا کے کنارے بنی ہوئی ایک مسجد میں امام تھے۔ وہ نہ صرف امام تھے بلکہ ایک بہت ہی پہنچے ہوئے بزرگ بھی تھے۔ یہ انکشاف ان کے ساتھ مہینوں رہ کر مجھ پر ہوا۔ انہوں نے مجھے دین اسلام کی بہترین تعلیم دی، وہ سب کچھ بتایا جو مجھے آج تک معلوم نہیں تھا۔ اپنی اس 20 سالہ زندگی میں نے یوں ہی گزار دی۔ بچپن میں بس کبھی پڑھ لیا کرتا تھا، اس سے زیادہ دین سے میرا کوئی خاص لگاؤ ابھی تک نہیں رہا تھا۔ لیکن یہ بزرگ جن کا نام یاسین شاہ تھا، انہوں نے مجھے ایک روحانی دنیا دکھائی۔ وہ خود بھی روحانیت سے بہت قریب تھے اور مجھے بھی قریب کر دیا۔ اب میں مراقبے تک کرنے لگا، 5 وقت کا نمازی بن گیا، تلاوت کرتا، لیکن رہ رہ کر سائرہ کا خیال بھی آتا۔ نہ جانے میرے پیچھے اس کا کیا حال ہوا ہوگا۔ حویلی میں ضرور سب مجھے مرا ہوا سمجھ رہے تھے۔ 5 سال میں نے یاسین شاہ کی صحبت میں گزارے۔ ان 5 سالوں میں میں روحانیت کی منزلیں طے کرتا چلا گیا۔ یاسین شاہ کی موت کا وقت بھی جلد آن پہنچا۔ مرنے سے پہلے انہوں نے میری پشت تھپتھپائی اور مجھے ایک اذن دیا، بیٹا میں نے اپنا اذن تمہیں دے دیا ہے، اب تم اس کی حفاظت کرنا اور انسانیت کی خدمت کرنا۔ بس یاد رکھنا کہ خدا کی راہ سے کبھی نہ بھٹکنا۔ جس دن تم بھٹک گئے بیٹا، تم برباد ہو جاؤ گے، کوئی تمہیں بچا نہیں سکے گا۔ یہ آخری الفاظ تھے جو یاسین شاہ نے مجھ سے کہے تھے۔ اس کے بعد وہ دارالفانی سے کوچ کر گئے، مجھے اپنے منصب پر بٹھا گئے۔ ان کے مرید اب میرے مرید ہو گئے۔ ایک دن میرے پاس ایک عورت آئی، وہ میرے پاس اپنی فریاد لے کر آئی، کہنے لگی سائیں جی میرے لیے دعا کریں کہ میرا بیٹا ہو جائے، ورنہ میرا شوہر دوسری شادی کر لے گا۔ اس عورت نے کہا تو مجھے یاسین شاہ کا دیا ہوا اذن یاد آیا۔ میں نے کہا جا تجھے اولاد ہو۔ میں نے اس عورت سے کہا شاید میں یہ آزمانا چاہتا تھا، اپنے آپ کو بھی اور یاسین شاہ کی کہی ہوئی بات کو بھی۔ تبھی ان کی بات سچ ہو گئی۔ 1 مہینے بعد وہ عورت خوشی خوشی مٹھائی لے کر میرے پاس آئی اور کہا
کہ اس کو اسی مہینے حمل ٹھہر گیا ہے اور یہ سب میری دعا سے ہوا ہے۔ اس عورت کا سن کر بانجھ عورتوں کا ایک ہجوم میرے آستانے پر ٹوٹ پڑا۔ اسی مسجد کے قریب میں نے آستانہ بنا رکھا تھا۔ اس کے بعد یہ سلسلہ چل نکلا۔ میں دعا کرتا اور میری دعا سے عورتوں کی گود ہری ہو جاتی۔ مجھے یاسین شاہ کی باتیں یاد تھیں۔ میں نے کبھی کسی عورت پر غلط نظر نہیں ڈالی۔ بدلے میں عورتیں مجھے پیسے دیتیں مگر میں ان سے 1 روپیہ بھی نہ لیتا۔ میں یہ سب انسانیت کی خدمت کے لیے کر رہا تھا کہ میرا رب مجھ سے راضی ہو جائے۔ میں خود بھی حیران تھا کہ یہ سب کیسے ہو جاتا ہے۔ یقین میرا رب کن فرماتا ہے اور ہو جاتا ہے۔ میں تو بس ایک ذریعہ تھا اور کچھ نہیں۔ اس دوران میں مسلسل اسے بھی یاد کرتا رہتا۔ مجھے اس بات کا دکھ تھا کہ میری وجہ سے سائرہ کی کیا حالت ہوئی ہوگی۔ اب نہ جانے وہ کہاں ہوگی۔ میری عمر 30 سال ہو گئی تھی مگر میں نے ابھی تک شادی نہیں کی تھی۔ اس دریا کے کنارے رہتے ہوئے میں نے 10 سال گزار دیے۔ میری دعاؤں کے چرچے دور دور تک پھیلتے چلے گئے۔ مجھے روحانی طاقتیں دن بدن ملتی جا رہی تھیں لیکن گمراہی کا ڈر بھی تھا۔ میں حیران تھا کہ خدا مجھے نوازتا جا رہا ہے۔ میرے اندر غرور کی بجائے عاجزی ہی عاجزی تھی۔ مجھے بھٹک جانے سے خوف آتا تھا۔ اس منصب پر بیٹھے ہوئے مجھے 15 سال بیت گئے۔ اب میری عمر 35 سال تھی۔ عبادت کی وجہ سے میرے چہرے پر نور آ گیا تھا۔ حسن تو خدا نے مجھے پہلے ہی دے رکھا تھا۔ اب اس حسن کو 4 چاند لگ گئے تھے۔ یہ عمر بھی ایسی جاذب ہوتی ہے کہ انسان خوبرو لگتا ہے۔ میرے پاس دعا کروانے والی کئی خواتین مجھے دیکھتیں تو دیکھتی رہ جاتیں۔ مجھے ان کے بھی بہک جانے کا خوف ہوتا۔ ان میں سے کافی ایسی بھی تھیں جو نوجوان اور حسین تھیں مگر میرے دل میں خدا کا خوف تھا۔ اسی لیے میں نے خود پر قابو ہی رکھا، اپنی نظریں نیچی رکھیں، کسی مریدنی پر بری نظر نہیں ڈالی۔ کچھ ایسی بھی لڑکیاں آتیں جو نئی نویلی دلہن ہوتیں، جنہیں اولاد چاہیے ہوتی۔ وہ حسین بھی ہوتی اور مجھ پر فدا ہوتی بھی نظر آتیں۔ میں ان کے جذبات تو ان کی آنکھوں سے پڑھ لیتا لیکن مجھے ان سے نفرت ہونے لگتی کہ وہ کیسے کسی نامحرم کا خیال اپنے دل میں لا رہی ہیں حالانکہ وہ شادی شدہ ہیں۔ محبت تو میں نے بھی سائرہ سے کی تھی لیکن یہ محبت بہت پاکیزہ تھی۔ بے قصور ہوتے ہوئے بھی میں خود کو سائرہ کا مجرم سمجھتا۔ بہت معلوم کرنے پر پتہ چلا کہ سائرہ کی شادی کسی اونچے خاندان میں ہو چکی تھی۔ یہ سن کر مجھے مسرت ہوئی اور ذہنی سکون ملا، یعنی کہ وہ زندہ تھی اور اس کا گھر بھی بس چکا تھا۔ میں حمایت اس کے لیے دعا گو رہتا اور یہ میری دعاؤں کا ہی نتیجہ تھا جو آج وہ اپنے گھر میں شاد و آباد تھی۔ ایک دن اچانک کوئی طاقتور گروہ میرے پاس آیا۔ ان کے پاس اسلحہ تھا۔ وہ اسلحے کے زور پر مجھے اغوا کر کے لے گئے۔ نہ جانے کیوں مجھے لگا کہ یہ چوہدری نثار کے بندے ہیں مگر ایسا نہیں تھا۔ وہ مجھے سرگودھا سے دور لے گئے۔ پتہ کرنے پر معلوم ہوا یہ جگہ گجرانوالہ میں تھی۔ مجھے ابھی تک اس اغوا کا مقصد سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ انہوں نے مجھے ایک چوہدری کی حویلی میں حاضر کیا۔ یہ چوہدری شمشاد کی حویلی تھی۔ کہنے لگے، سنا ہے تم جس بانجھ عورت کے لیے دعا کرتے ہو اسے اولاد ہو جاتی ہے۔ آج سے تم ہمارے لیے کام کرو گے۔ یہ جو تم مفت میں خدمت خلق کر رہے ہو ہم اس کے پیسے لیں گے۔ ہر آنے والی عورت ہمیں 10,000 روپے دے گی اور تم اس کے لیے دعا کرو گے۔ وہ پیسے صرف ہماری ملکیت ہوں گے۔ اگر تم ایسا نہیں کرو گے تو تم سمیت تمہارے مریدوں کو بھی ہم جان سے مار دیں گے۔ چودھری شمشاد نے کہا۔ میں نے کہا، میں ہرگز ایسا نہیں کروں گا۔ یہ کام میں اللہ کی رضا کے لیے کرتا ہوں۔ آج تک میں نے دعا کے بدلے 1 روپیہ بھی کسی سے نہیں لیا۔ یہ میرے اصولوں کے خلاف ہے اور آپ جیسے پیسے والے چوہدری کو بھلا اس کی ضرورت کیا ہے؟ میں نے کہا تو چوہدری شمشاد کو غصہ آ گیا۔ اس کے مریضوں کو پکڑنا اور ان کی آنکھوں کے سامنے گولیوں سے بھون ڈالنا، شاید پھر اسے میری بات سمجھ میں آئے۔ صحیح طریقے سے اسے سمجھ نہیں آ رہی۔ چوہدری شمشاد نے اپنے چیلوں سے کہا جن کے پاس اسلحہ تھا، اب مجھے واقعی اپنے مریدوں کی جان کی فکر لاحق ہو گئی۔ اپنے مریدوں کی جان بچانے کے لیے مجھے ان کی بات ماننا ہی پڑی۔ میں جانتا تھا میرا ایک انکار ان سب کی جان لے لے گا۔ انہوں نے مجھے ایک ویران جگہ پر آستانہ بنا کر دیا۔ آستانے کے باہر اس کے اسلحہ دار ملازم پہرا دیتے تھے 24 گھنٹے۔ وہ لوگ دن میں 70 عورتوں کو میرے پاس دعا کے لیے لے کر آتے۔ میں روزانہ 70 عورتوں کو دعا دیتا اور وہ حاملہ ہو جاتی۔ وہ لوگ ہر عورت سے 10,000 روپے لیتے اور یوں دن میں لاکھوں روپے جمع ہو جاتے۔ نہ جانے کتنی ہی عورتیں اور لڑکیاں آتی اور چلی جاتی۔ میں بس دعائیں کرتا رہتا۔ یہ ایک سرد شام تھی۔ دن بھر عورتوں کے لیے دعا کرنے کے بعد میں تھک ہار کر سو گیا تھا۔ شام کو عورتیں نہیں آتی تھیں۔ شام کو میں سکون محسوس کرتا۔
मैं नींद से जागा तो शाम को मुलाजिम ने मेरे सामने चाय रखी। चाय पीने के बाद मैं खड़ा हुआ, बाहर जाकर मौसम का नज़ारा करना चाहता था, लेकिन जो ही दरवाजे तक पहुंचा, एक लड़की तेज़ी से अंदर दाखिल हुई। उसके मुंह से बस साईं का लफ्ज़ निकला और वो मेरी बाहों में झूल गई। मैं उसे गिरता हुआ देखकर उसे एकदम थाम लिया। वो बेहोश हो गई थी। मैं उसे पकड़ते ही ज़मीन पर बैठ गया। होश में आए, आप कौन हैं? मैंने उसका गाल थपथपाते हुए कहा। मैं उसे होश में लाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन उसके चेहरे पर मेरी नज़र पड़ी तो मैं देखता रह गया। झील सी गहरी आंखें बंद थीं, मरी हुई घनी पलकें अपना जलवा दिखा रही थीं। गोरा रंग ऐसे दमक रहा था जैसे कोई हीरा हो। मेरी नज़रें उसकी पलकों से फिसलती हुई उसके होंठों तक गईं। उसके लब थे या गुलाब की पंखुड़ियाँ। इतना मुकम्मल हुस्न मैंने ज़िंदगी में पहली बार देखा था। ऐसा हुस्न तो सायरा का भी नहीं था। मैं सब कुछ भुलाकर उसके हुस्न में खो गया। वो मेरी झोली में घिरी हुई थी। उसकी सुर्ख चादर सर से ढलक चुकी थी। मैंने सामने पड़ा गिलास उठाया और पानी के छींटे उसके मुंह पर मारे तो वो होश में आई। साईं, उसने आंखें खोलते ही कहा। मैं तो कुछ कहने के काबिल ही नहीं लग रहा था। उसके हुस्न को देखकर चारों शाने चित हो गया। ऐसा लग रहा था कोई गुलाब का फूल मेरी झोली में आन गिरा है। अचानक उसे एहसास हुआ कि वो मेरी झोली में है तो एकदम शर्मसार होकर उठी। माफ़ करना साईं, उसने शर्मिंदा होते हुए कहा। मैंने जवाब दिया, कोई बात नहीं। वो संभल कर बैठी और अपनी चादर दुरुस्त की। साईं, मैं बहुत दूर से आपसे दुआ करवाने आई हूँ, उसके अल्फाज थे। मैं अपनी जगह पर बैठ गया। उस वक्त मेरे और इस औरत के अलावा वहाँ और कोई नहीं था। एक ख़ास वक्त दुआ का मुकर्रर होता था, मगर ये वक्त दुआ का नहीं, मेरे आराम का था। इसीलिए शायद ये बेवक्त आ गई थी और दूर से आई थी। मैंने कहा, बोले, आपको क्या दुआ करवानी है? वो किसी फ़कीरनी की तरह मेरे सामने सर झुकाकर बैठ गई। साईं, मुझे औलाद नहीं है। मेरा शौहर दूसरी शादी कर रहा है, उसने बताया। ये बात मेरे लिए नई नहीं थी। हर लड़की यही मसला लेकर आती। नाम क्या है आपका? मैंने कभी किसी मुरीदनी से उसका नाम नहीं पूछा, लेकिन उसके नाम के मुतालिक मुझे तजस्सुस हुआ। ईमान, ईमान नाम है मेरा, उसने झुकी हुई पलकों के साथ कहा। जितनी खूबसूरत वो थी, उसका नाम भी उतना ही खूबसूरत था। साईं, मेरे लिए दुआ करें। कोई ऐसा तावीज़ दें कि मेरा शौहर दूसरी शादी ना करे। मैं बहुत दूर से आपका नाम सुनकर आई हूँ। खाला का घर है। मैं अपने शौहर से खाला के घर का कहकर आई हूँ। ये नहीं बताया कि दुआ करवाने आई हूँ, वरना वो मुझे आने ही ना देता। उसके सर पर तो दूसरी शादी का भूत सवार है। अब वो मुझसे औलाद चाहता ही नहीं। उसकी माँ ने उस पर जादू करवाया है। वो मेरी तरफ देखता ही नहीं। ईमान ने बताया तो मैं सारा मामला समझ गया। कितना अरसा हुआ है शादी को? मैंने पूछा। कहने लगी, 15 साल की उम्र में शादी हुई थी। अब मैं 25 साल की हूँ। 10 साल हो गए हैं। मुझे तो वो 20 साल की लग रही थी, नाजुक कली सी। अगर मैं उसके लिए दुआ करता तो ये भी उम्मीद से हो जाती और फिर मैं कभी उसे देख न पाता। मैंने दिल में सोचा, मैं उसे दोबारा देखने का ख्वाहिशमंद था। मैंने उसके लिए दुआ नहीं की। मैंने कहा, ये तावीज़ अपने गले में बांध दो। मैंने उसे तावीज़ लिख कर दिया कि वो बार बार मेरे आस्ताने पर खुद ही खींची चली आए। ऐसा ही हुआ। दिन को जब सारी औरतें चली जाती तो वो शाम को आती। मैं उसे रोज़ाना ऐसा तावीज़ देता कि वो मेरे इश्क में पागल हो जाए, और ऐसा ही हुआ। अब वो बेमकसद मेरे आस्ताने पर आने लगी। काफ़ी देर मेरे सामने बैठी रहती। मैं उसके हुस्न से फैज़याब होता रहता। मैं बस उसे देखता ही रहता। एक दिन उसने कहा, साईं, अब मेरा दिल कहीं नहीं लगता। दिल करता है आपके कदमों में बैठी रहूं। उसे देखकर मेरे भी सोचने समझने की सलाहियतें ख़त्म हो चुकी थीं। उसके सर पर बस मेरे इश्क का भूत सवार था। वो भी मेरे पास रहना चाहती थी। मुझे और क्या चाहिए था? मैं तो खुद उसके इश्क में डूब गया था। मेरी ज़िंदगी का क्या मकसद था? मैंने यासीन शाह से वादा किया था। मैं सब भूल बैठा। याद था तो बस ईमान। छोड़ दो अपने शौहर को, हमेशा के लिए मेरे पास आ जाओ। मैं भी तुम्हारे बिना नहीं रह सकता। मुझसे निकाह कर लो, मैंने कहा। और फिर जैसा मैंने कहा उसने वैसा ही किया। वो अपने शौहर से तलाक लेकर अपनी खाला के घर आ गई। वहीं पर उसने अपनी इद्दत पूरी की। साईं, मेरी इद्दत मुकम्मल हो गई है। अब मुझे अपना बना लो। 4 माह बाद वो मेरे पास आई। मुझसे मिलने की खुशी में उसका हुस्न दोबाला हो गया। उसकी दूधिया रंगत चमक कर मज़ीद सफ़ेद हो गई। उसके होंठों की लाली गहरी हो गई। झील सी आंखों में चमक सी आ गई। मैंने उसी शाम उससे निकाह कर लिया। हमेशा के लिए उसे अपना बना लिया।
موقع پا کر میں ایمان کو لے کر چودھری کے چنگل سے فرار ہو گیا اور واپس سرگودا آ گیا، لیکن وہاں نہیں گیا کیونکہ وہ لوگ مجھے پھر ڈھونڈ لیتے۔ ہم نے ایک چھوٹا سا گھر بنایا اور وہاں رہنے لگے۔ اب میں تھا اور ایمان تھی۔ میں ایک پل بھی اس سے دور نہ ہوتا، وہ بھی ہر وقت میرے پاس رہتی۔ ہم دونوں ایک دوسرے میں کھو چکے تھے۔ مجھے دنیا جہاں کا ہوش نہیں تھا۔ جا تجھے اولاد ہو۔ اتنے عرصے میں پہلی بار میں نے ایمان کو یہ دعا دی، کیونکہ میں چاہتا تھا اب اسے مجھ سے اولاد ہو جائے۔ میری دعا جلد قبول ہو گئی اور اسے حمل ٹھہر گیا۔ سائیں، آپ کی دعا پہلے کبھی قبول نہیں ہوئی؟ ایمان نے پوچھا۔ کیونکہ میں نے دعا نہیں کی تھی۔ اگر میں دعا کرتا تو تم مجھے کیسے ملتی؟ میں نے اس کے ماتھے پر اپنی محبت کی مہر ثبت کرتے ہوئے کہا۔ اچھا کیا سائیں، مجھے آپ سے ملنا تھا، اس نے خوشی سے کہا۔ مہینے گزرتے گئے، ہم دونوں کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں تھا۔ ہم تو ایک ہو گئے تھے، اب ہمیں اولاد ہونے والی تھی۔ پھر وہ دن بھی آ گیا جب ہماری اولاد اس دنیا میں آئی، لیکن وہ تو ہجڑا تھا، نہ بیٹا نہ بیٹی۔ اسی طرح لگاتار ہمارے ہاں 3 ہجڑے پیدا ہوئے۔ بس یاد رکھنا بیٹے، خدا کی راہ سے کبھی نہ بھٹکنا، جس دن تم بھٹک گئے برباد ہو جاؤ گے۔ یاسین شاہ کے کہے ہوئے آخری الفاظ میرے کانوں میں گونج رہے تھے۔ میں سمجھ گیا کہ قدرت نے مجھے سزا دی ہے۔ میں نے ایمان کو اس کے شوہر سے الگ کیا۔ میں نے اس کے لیے دعا نہیں کی، اس کی طلاق کے لیے اسے تعویذ بنا کر دیے۔ میری وجہ سے اس کے خاندان والوں نے اسے تعلق توڑ دیا۔ میں نے اسے اپنے عشق میں مبتلا کیا۔ کیا اب میں کسی معافی کا حقدار ہوں؟ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔